अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पैसा बोलता है विद अंजुम इब्राहिम। बजट तो पास नेशनल असेंबलीज में काफ़ी आसानी से हो गया, मगर अब बहुत सारे उसकी जो कंसर्न्स हैं वो बहुत सेक्टर्स वॉइस कर रहे हैं। हमारे साथ आज हम फोकस करेंगे कि क्या क्या सेक्टर्स की क्या क्या इश्यूज़ हैं। मगर पहले मैं ये चाहूँगी कि आप जो हफीज़ शेख साहब ने एक इंटरव्यू दिया था विद द प्राइम मिनिस्टर टू प्राइवेट चैनल, वो ज़रा सुन लें। उनके लिहाज से कोई चीज़ बंद नहीं हो रही और सब कुछ खुला ही है। आज एक्टमा के 200 टेक्सटाइल मिल्स कह रहे हैं बंद हो रही है, 15 लाख बंदा बेरोजगार हो रहा है, टैनरीज वाले स्ट्राइक पे जा रहे हैं, ट्रांसपोर्टर स्ट्राइक पे जा रहे हैं। ऐसी कोई बात नहीं है कि 200 कोई ट्वीट कुछ भी कर सकता है, बट द फैक्ट्स आर नॉट लाइक दैट। ऐसी कोई बात नहीं है। खुदा न खास्ता इस मुल्क में 200 मिलें बंद हो जाएं और किसी को पता ही नहीं हो सिवाय उस बंदे के जिसने ट्वीट किया है। वी आर ऑल एडल्ट्स, वी आर ऑल एडल्ट्स। आज उसके बारे में रिपोर्ट आई है कि वो नहीं कर रहे। ऐसी कोई बात नहीं। पब्लिक रिपोर्ट उन्होंने कहा कि हम नहीं कर रहे, डिनाई किया उन्होंने। I would like to start with अजमल बलोच साहब हैं, प्रेसिडेंट हैं मरकज़ अंजुमन ताजरान के। they have serious reservations about the budget, जो उसमें जो measures हैं। तो let's start with you sir। ये जो बजट है 2019-20 का, इसमें आपको क्या बेसिक प्रॉब्लम? बेसिक प्रॉब्लम इन्होंने कहा है कि कस्टमर से लेकर मैन्युफैक्चरर तक शनाख्ती कार्ड मस्ट है। वो कोई भी चीज खरीदेगा शनाख्ती कार्ड की कॉपी देगा। ओके, ठीक है। सेकंड इन्होंने कहा, इसकी क्या प्रॉब्लम है मैं बता दूं। सेकंड इन्होंने कहा है कि जो भी दुकान 1000 स्क्वायर फुट की होगी वो कंपलसरी सेल टैक्स में रजिस्टर होगी। ठीक है। हमारे मुल्क में लिटरेसी रेट नहीं है। एक चीज फैल जाती है कि ऐसा कर दिया गया है, उस पे पूरे मुल्क में एक शोर मच जाता है कि यार ये क्यों हो रहा है, ये लोगों को फंसाया जा रहा है। आज तक यही काम होता रहा है। FBR ने कोई काम ऐसा नहीं किया कि इन चीज़ों को अच्छे तरीके से बजट से हटकर बैठ के ठीक कर ले। 20 लाख लोग नेट में, तो ये किसकी नहीं सर, लेट मी कम बैक टू आपके जो इश्यूज हैं। आप कह रहे हैं कि जो CNIC है वो मस्ट है। ये आपको कंडीशन पसंद नहीं है बिकॉज आप कह रहे हैं कि लिटरेसी रेट ज़्यादा नहीं है। हम कहते हैं कि मैन्युफैक्चरर से ले लें, हाँ, आगे जो डिस्ट्रीब्यूटर है उससे ले ले। आम लोगों को एकदम से इस मुसीबत में न डालें। आम यानी ताजर हो गया, उसमें होलसेलर भी है, उसमें रिटेलर भी तो है। आप चाहते हैं कि ये जो पुराने वक्त में भी, मेरे ख्याल में इसहाक डार के वक्त में भी ये इशू रेज हुआ था। होता ये है कि मैन्युफैक्चरर तो देता नहीं है, वो छुपा लेता है, वो कहीं और जाके कर लेता है। वो अगर चीनी निकालता है तो चीनी की वो फरोख्त जाके कर देता है, रसीद काटता है, फाटा की रसीद काटता है ऐसे इलाकों की जहाँ टैक्स नहीं है, और बेच कहीं और देता है। हम कहते हैं उधर आप टैक्स वसूल कर लें, मैन्युफैक्चरर से टैक्स वसूल कर लें, फिर आप उसको 1.5% ज्यादातर जो 6 लोगों को सर डॉक्यूमेंटेशन जो है वो ट्रेडर्स की बहुत कम है, एंड दैट इज व्हाट दे वांट। कोई कम नहीं है। कौन कहता है कम है? ये हमें बेवकूफ बनाते हैं कि लोग टैक्स नहीं दे रहे हैं। जिस पर टैक्स नहीं बनता वो भी दे रहा है। सेल्स टैक्स से तो ज्यादा। देखिए, मैं एक आम दुकानदार की बात करता हूँ। पिछली गवर्नमेंट कर गई कि 12 लाख तक की आमदन वाले जो लोग हैं, ये इखराजात बहुत ज्यादा है इस वक्त, 12 लाख की आमदन तक उन्होंने कहा जी टैक्स नहीं बनता है। अब उसको भी टैक्स फिर भी वो दे रहा है। सर मगर आपकी नहीं एक मेरी बात, लेट्स क्लैरिफाई दिस। अगर आपकी दुकान की जो फरोख्त है वो 12 लाख है पर 12 लाख की आमदन की बात कर रहा हूं। आमदन की मैं बात करें तो वो आपका डॉक्यूमेंट नहीं हो रहा ना। मेरा तो हो रहा है, मेरा तो दफ्तर काट लेता है। देखिए कैसे डॉक्यूमेंट नहीं है कि मैं जब रेंट पे कर रहा हूँ, मैं रेंट दे रहा हूँ, मालिक रेंट पर टैक्स दे रहा है, सही है, दोनों दे रहे हैं, तो फिर कैसे हम बाहर हैं से? ओके, ऑलराइट, ओके, विल गो टू जावेद बिलवानी साहब, चेयरमैन है पाकिस्तान अपैरल फोरम के। जावेद साहब, आपको क्या प्रॉब्लम्स हैं सर विद द बजट? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा तो जीरो रेटेड सेक्टर का मामला है जी, और जीरो रेटेड एक्सपोर्ट सेक्टर पे जो है ना पूरी दुनिया में कहीं भी टैक्स नहीं होता। पाकिस्तान में भी टैक्स नहीं था, मगर हमारे यहाँ टैक्स क्या था, पहले रिफंड करते थे, फिर इनको हमने रिक्वेस्ट की कि आप जीरो रेटेड कर दो, रिफंड नहीं कर सकते, हमारी लिक्विडिटी का प्रॉब्लम होता है, तो ये जीरो रेटेड किया गया था। अब ये जीरो रेटेड खत्म कर रहे हैं, अब फिर वो जो है पेमेंट और रिफंड की बात कर रहे हैं, और एकदम 0 से 17% लगा दिया है। तो हमारे एक्सपोर्टर्स ये कह रहे हैं कि साहब ये तो हमारी सारी
लिक्विडिटी जो है सरकार के पास चले जाएगी, समझे। तो इसकी वजह से एक्सपोर्ट कैसे करेंगे, हमारा आपका क्या लाइन ऑफ एक्शन है सर? आर यू गोइंग टू प्रोटेस्ट, आर यू गोइंग टू डिस्कस? नहीं, हमारे देखे हमारे यहाँ सब सेक्टर बहुत सारे हैं। हमारे यहाँ एक प्रोसेसिंग का सब सेक्टर है जो तकरीबन 600-700 यूनिट है पूरे पाकिस्तान में। जी जी। उन्होंने तो बंद कर दी है फैक्ट्रियाँ। अब उनकी वजह से दूसरों को बहुत आप क्या exporters को एस्टिमेट करते हैं कितनी बंद हो गई हैं? बिकॉज हफीज शेख साहब तो कह रहे हैं कि कोई बंद नहीं हुई, कह रहे हैं लोग ट्वीट कर रहे हैं। हफीज शेख साहब तो फील्ड में नहीं है ना, फील्ड में जो बंदा होता है उसको पता होता है। हफीज शेख साहब को क्या मालूम? सही। हफीज शेख साहब को मैं बोलूं बंदर रोड में कितनी दुकानें बंद है उसको थोड़ी पता होगा। ये तो हम फील्ड के लोग हैं, हमें पता है ना। सही। हम कोई झूठ नहीं कह रहे। अच्छा, हम एक्सपोर्टर्स हैं, हम हमारे जो पाइपलाइन में जो मटेरियल है वो तो अभी एक्सपोर्ट होगा। जब 3 महीने बाद उसका इम्पैक्ट आएगा, क्योंकि हम बाहर से सौदा नहीं कर पा रहे। हमें ये नहीं मालूम कि हम कहाँ खड़े हैं, ना बिजली के रेट का पता है, ना गैस के रेट का पता है। हर 3-4 महीने में बढ़ रहा है। फिर इतना सारा 17% सेल टैक्स, हमारी लिक्विडिटी फंस जाएगी। मैं गारमेंट एक्सपोर्ट करता हूँ, ये गारमेंट के जो है ना साल में 3 चक्कर घूमते, समझे। तो मेरे 3 चक्कर के अंदर मेरे 52% लिक्विडिटी गवर्नमेंट के पास चली जाएगी। अब ये बोलते हैं हम रिफंड कर देंगे, आज तक इन्होंने रिफंड नहीं तो किया। क्या ठीक नहीं, इन्होंने आज पुराने रिफंड अभी तक बाकी हैं। सही सही। तो थैंक यू बिलवान साहब, आपका बहुत वैलिड पॉइंट है। और बेसिकली ये कह रहे हैं कि इवन दो जो टैक्स क्या है, जो शब्बर ज़ैदी साहब इंसिस्ट करते हैं कि जो टैक्स है 17% वो लोकल सेल्स पे है, बाहर एक्सपोर्ट्स पे नहीं है। बट बलवानी साहब का जो पॉइंट है वो ये है कि आपने मेरे जो एक्सपोर्ट पे जो ज़ीरो रेटिंग पे जो रिफंड्स हैं वो तो आप देते नहीं हैं, ऊपर से आप ये भी काट लेंगे तो इनकी लिक्विडिटी जो है मेजर इशू हो जाएगी। वील टेक अ शॉर्ट ब्रेक, प्लीज स्टे विद अस। वेलकम बैक लेडीज एंड जेंटलमैन। अब हमें ज्वाइन करें मोहम्मद अयूब राना साहब, शुगर डीलर्स एसोसिएशन के चेयरमैन हैं। जी राना साहब, जो बजट 2019-20 का है, इसके कोई आपकी कोई रिजर्वेशंस हैं इसके बारे में? इसमें रिजर्वेशन नहीं है। हमारे जो होलसेलर डीलर्स हैं वो इस सिस्टम में अभी आने के लिए प्रिपेयर नहीं है। और वो जहाँ तक मिल के एंड तक मिल और उसका आगे अपना डीलर्स जो हैं वो तैयार हैं। उनमें से कुछ लोग इंटेंट हैं कि ठीक है जी हम रजिस्टर हो जाते हैं और इसकी सारी चेन रिकॉर्ड करते हैं। लेकिन जो आगे हमारे बायर्स हैं जी, जिससे हमसे लेके आगे रिटेलर्स को देना है, दे आर नॉट विलिंग टू, मतलब इंटेंट टू ज्वाइन दिस प्रैक्टिस, जिसकी वजह से एक ब्रेक आ रहा है। ओके ओके। तो ये इसकी हाउ डू यू प्लान टू डील विद इट? मतलब है कि कोई चीज़ आपने प्लान की है, आप नेगोशिएशंस कर रहे हैं अपने जो रिटेलर्स हैं या गवर्नमेंट से कर रहे हैं? व्हाट आपकी क्या लाइन ऑफ एक्शन है अब? हम अपने रिटेलर्स और होलसेलर्स को जो है जी ये सिस्टम को जो है वो समझाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उनकी तरफ से हमें को पॉजिटिव जवाब नहीं मिल रहा। फिलहाल कोई पॉजिटिव रिस्पांस नहीं है। ठीक, थैंक यू सर, थैंक यू राना साहब। ये तो फिर अजमल साहब जो आप बात कर रहे थे, तो ये प्रिसाइसली वही है कि रजिस्टर करने की इश्यूज हैं। तो आप बताइएगा कि क्या इसमें मेजर इशू है रजिस्ट्रेशन का? देखिए, आपके ट्रेडर्स में मसला वही आ रहा है कि ये रजिस्ट्रेशन में लोग घबराते हैं, इनको महकमे के ही लोग डराते हैं कि तुम फंस जाओगे। हम ये कहते हैं कि आप इनको फिक्स टैक्स में ले आएं। ऑलरेडी फिक्स टैक्स मिल रहा है। 41 लाख से ज़ायद लोग कमर्शियली रजिस्टर्ड हैं वापडा के पास, जिन पर 10% सेल टैक्स, 7.5% इनकम टैक्स ऑलरेडी लोग दे रहे हैं। ये फिक्स टैक्स हो गया ना, ये 41 लाख लोगों का जा रहा है। हम इनको कहते हैं कि आप फिक्स करें, जो भी करना चाहते हैं हमारे साथ बैठ के, जो फर्क आएगा ये लोग जमा करा देंगे और डॉक्यूमेंटेशन से बाहर ले आए। जब आप डॉक्यूमेंटेशन की बात करते हैं, इतने पैसे नहीं देने जितने का बंदा रखना पड़ेगा। अब यानी कि अकाउंटेंट आप कह रहे हो ना, उसको फाइल, एक दुकानदार, क्योंकि बहुत सारे दुकानदारों के पास एजुकेशन ही नहीं है। जी, अगर एक बंदे ने 50,000 रुपया टैक्स देना है, वो 25 या 30,000 रुपया अकाउंटेंट रखेगा, फिर वो कहेगा कंप्यूटर फलाना, फिर उसको ब्लैकमेल भी करेगा महकमे के थ्रू। वो कहता है यार मेरी जान छुड़ा दो। शब्बर ज़ैदी साहब ने कहा है कि आप जो भी ब्लैकमेल करेगा
آپ میرے پاس آئے اور میں اس کو ٹھیک پہلے تو شبر زیدی صاحب خود کر رہے ہیں کہ ساری عمر انہوں نے لوگوں کو ٹیکس چھپانے کا کہا ہے، اب وہ کہتے ہیں اثاثے ظاہر کرو. تو ہم اس بات پہ حیران ہیں کہ ہمیں کوئی بندہ نہیں ملتا جو ٹیکس کلیکٹر ہو، جو نیچے سے اوپر آیا ہو. ہماری بدقسمتی ہے، ہم ایس ڈی او کو، جو واپڈا کا ایس ڈی او ہوتا ہے اس کو چیئرمین نہیں لگاتے، ہم نیچے جو ٹیکس کلیکٹر ہوتا ہے اس کو اوپر نہیں لاتے، اوپر ہم ایسی جگہ سے ڈھونڈ لاتے ہیں جو اپنی مرضی کا ہوتا ہے. ہر حکومت نے ایسا کیا ہے. تو یہ بھی جو کچھ کر رہے ہیں یہ ٹھیک نہیں ہے. ہمارے لوگ، میں نے عمران خان صاحب سے اپیل کی ہے کہ اگر 3 اسپتال کینسر کے لوگوں کے پیسے سے بن سکتے ہیں، اس ملک کو بھی پیسے مل سکتے ہیں. آج دیکھیں وزیر اعظم آج بھی کہہ رہے ہیں کہ ایف بی آر میں ابھی بھی چور ہیں. میں بھی کہتا ہوں بیٹھے وہ بھائی، ان کو کون نکالے گا؟ پھر نیا پاکستان کیسے بنے گا؟ اوکے، لیٹ می گو ٹو پاکستان کسان اتحاد کے پریزیڈنٹ ہیں خالد محمود کھوکر صاحب. کھوکر صاحب، یہ بجٹ کے لحاظ سے ابھی آپ کو پتہ ہے کہ جو جہانگیر ترین صاحب ہیں انہوں نے بھی ابھی ریسنٹلی ایک بہت ڈیٹیلڈ ایگریکلچر پیکیج دیا ہے. تو واٹ ڈو یو تھنک بٹوین دا بجٹ اور یہ جو جہانگیر ترین صاحب کا جو پیکیج ہے؟ جی تھینک یو ویری مچ. آپ نے بڑا امپورٹنٹ ایشو لیا ہے کیونکہ پاکستان کی معیشت کا جو دار و مدار ہے وہ زراعت پہ ہے. جی جی، زراعت بہتر ہوگی تو اس ملک کی معیشت بہتر ہوگی، جب معیشت بہتر ہوگی تو خود بخود امن و امان بہتر ہوگا. دیکھیں جی، بجٹ پہ ہمیں بہت سارے تحفظات موجود ہیں، ایک مجھے نہیں بلکہ پوری پارلیمنٹ کو ہیں. جی، بٹ اگر آپ مجھے بتا دیں کہ فارم کمیونٹی کو کیا ہے. میں وہی آپ کو بتا رہا ہوں جی. ایک تو جو ابھی آپ نے محترم جہانگیر ترین صاحب کی بات کی، جو انہوں نے اناؤنس کیا ایک پیکیج، جی جی، تو اس پیکیج میں پاکستان کے لیے کوئی بات نہیں ہے کیونکہ پاکستان کی جو سب سے امپورٹنٹ فصل ہے وہ کاٹن ہے. انہوں نے اس میں 4 فصلیں رکھی ہیں جن کی ترقی کے لیے، جن کی بہتری کے لیے انہوں نے کام کرنا ہے. وہ ہے شوگر کین، وہ ویٹ ہے، رائس ہے اور آئل سیڈ ہے. صحیح. اس میں کاٹن نہیں ہے. کاٹن آپ کی واحد فصل ہے جو آپ کی ایکسپورٹ بڑھائے گی اور امپورٹ کو کم کرے گی. کیونکہ آپ روئی باہر سے امپورٹ کر رہے ہیں اور ایڈیبل آئل باہر سے امپورٹ کر رہے ہیں. اگر آپ کی کاٹن بہتر ہوگی تو باہر سے آپ کی روئی کی امپورٹ بند ہوگی اور ایڈیبل آئل کی بھی امپورٹ کم ہوگی، کیونکہ جو اس کا بنولا ہے وہ آپ کو آئل بھی دیتا ہے. جی، تو اس میں شامل نہ کرنا، میں سمجھتا ہوں جو مجھے اس بات پہ بہت دکھ ہے کہ یہ سندھ کی اور پنجاب کی، پاکستان کی سب سے بڑی کراپ ہے کاٹن، اور یہ وائٹ گولڈ ہے پاکستان کے لیے. آپ کی جو انڈسٹری ہے 70% انڈسٹری کا جو انحصار ہے وہ کاٹن کے اوپر ہے، اور آپ کی ایکسپورٹ کا بھی تقریباً 60 سے 70% ہے وہ کاٹن کے اوپر ہے، کاٹن پروڈکٹس کے اوپر ہے. آپ کے پاس اور کوئی چیز نہیں ہے. تو آپ سر کیا چاہتے ہیں کہ جو یہ بجٹ کے جو میجرز تھے، ٹیکس میجرز، اس کے اور جو یوٹیلیٹی پرائسز ہیں اس کے بارے میں آپ کیا کوئی میں اب ٹیکس پہ، اب ایک تو یہ میں دوسرا ٹیکس پہ آتا ہوں. جی جی، ٹھیک ہے. ہمارے اس بجٹ میں کاشتکار کو کسی قسم کی کوئی مراحت نہیں دی گئی. فرسٹ کیا ہمارا بجلی کا ٹیرف تھا 5 روپے 35 پیسے تھا پہلے پر یونٹ، جو ایگریکلچر کا بجلی استعمال کرتے اس کو بڑھا کے 6 روپے 85 پیسے کر دیا. باہر سے جو ہماری فرٹیلائزر آتی ہے اس کے اوپر ایک ایکسٹرا انہوں نے ویلیو ایڈیشن ٹیکس 3% لگا دیا. اور مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ اس میں انہوں نے جو استثناء دیا، موبائل فون کو استثناء دیا ہے، اس پہ نہیں لگایا، اور کاٹن پہ ہماری فرٹیلائزر وغیرہ پہ لگا دیا ہے. یہ دکھ والی بات ہے. پاکستان کی بہتری کے لیے، پاکستان کی معیشت کو بہتری کرنے کے لیے کھاد تو اس کے لیے کردار ادا کر سکتی ہے. فائنل کوسچن سر، آپ بتا سکتے ہیں کہ آپ کیا آر یو ان نیگوسیشنز ہو رہی ہیں آپ کی گورنمنٹ کے ساتھ کہ میں بات کروں، میں اس کمیٹی میں بہت کافی میں نے جو ایک کمیٹی ہے جو اسپیکر صاحب نے بنائی ہے، اسپیشل کمیٹی فار ایگریکلچر. جی جی، اچھا، اس میں مجھے ایز اے اسپیشل انوائٹی میں وہاں پہ گیا ہوں. اب ہاؤس نے 30 اپریل کو پاس کیا، متفقہ قرارداد پاس کی پارلیمنٹ میں کہ جو باہر سے کاٹن ہے اس پہ ڈیوٹی لگائی جائے، پلس کاٹن کی سپورٹ پرائز دی جائے. اب بدقسمتی سے اس پہ عمل نہیں ہوا کیونکہ انہوں نے جو ڈیوٹی فری کی تھی وہ 17 جنوری سے لے کے اور 30 جون تک کی تھی. تو میں اس کمیٹی میں بہت کافی میں نے جو ایک کمیٹی ہے جو اسپیکر صاحب نے بنائی ہے، اسپیشل کمیٹی فار ایگریکلچر. جی جی، اچھا، اس میں مجھے ایز اے اسپیشل انوائٹی میں وہاں پہ گیا ہوں. اب ہاؤس نے 30 اپریل کو پاس کیا، متفقہ قرارداد پاس کی پارلیمنٹ میں کہ جو باہر سے کاٹن ہے اس پہ ڈیوٹی لگائی جائے، پلس کاٹن کی سپورٹ پرائز دی جائے. اب بدقسمتی سے اس پہ عمل نہیں ہوا کیونکہ انہوں نے جو ڈیوٹی فری کی تھی وہ 17 جنوری سے لے کے اور 30 جون تک کی تھی.
اور اسپیکر کمیٹی میں یہ رضاق داؤد صاحب آئے ہوئے تھے, حفیظ شیخ صاحب آئے ہوئے تھے, میں بھی اس میٹنگ میں تھا. وہاں پہ یہی ہو رہا تھا کہ اب آٹومیٹکلی 1 جولائی کو لگ جانی ہے, لیکن رضاق داؤد صاحب وہاں سے اٹھے ہیں, وہاں یہ کمٹ کر کے اٹھے ہیں کہ 1 جولائی سے لگ جائے. انہوں نے جا کے ای سی سی کی میٹنگ میں سمری موو کر دی جو ای سی سی میں ایجنڈے میں شامل نہیں تھی کاٹن, کہ جی ڈیوٹی فری کو 1 مہینہ اور انہانس کیا جائے, اور کروا دی گئی. یعنی ایک آپ سبسڈائز کنٹری انڈیا سے جہاں پہ بہت زیادہ سبسڈی ملتی ہے کاشتکار کو, اس کی کاسٹ آف پروڈکشن جہاں پہ بہت کم ہے, آپ کمپیٹ نہیں کر پاتے ان سے. اچھا, ہم اس سے کمپلیٹ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے ہمارے پاس. اگر وہاں سے ڈیوٹی فری اگر کاٹن آئے گی تو پاکستانی کاشتکار تو مارا جائے گا. پھر نمبر 2, اس ریزولوشن میں جو انہوں نے پاس کیا کہ کاٹن کی منیمم سپورٹ پرائس دی جائے, پوری دنیا دیتی ہے, جس کے لیے نہ کوئی پیسہ رکھا گیا کسی بھی خریداری کے لیے, نہ ہی بجٹ میں کوئی چیز شامل کی گئی. یعنی پارلیمنٹ کا جو اپنا فیصلہ تھا, پارلیمنٹ نے جو متفقہ طور پہ فیصلہ کیا اس پہ عمل نہ ہوا. میں یہ کہوں گا جی مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے. تھینک یو فار بینگ ود اس اینڈ شیئرنگ یور کنسرنز ود اس. خواتین حضرات, ویل ٹیک اے شارٹ بریک, پلیز اسٹے ود اس. ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. اب ہمارے سے فون لائن پہ جوائن کریں سید ضیاء علمدار حسین صاحب. یہ ہیں پریزیڈنٹ فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے. جیسے کہ آپ نے سنا ہوگا, ٹی وی پہ دیکھا بھی ہوگا کہ یہ ادھر کافی اسٹرائک ایکشن ہو رہی ہے. جی ضیاء صاحب, کیا ایشوز ہیں آپ کے اور آپ کی کیا لائن آف ایکشن ہے؟ جہاں تک 17% لوکل تاجر کا تعلق ہے, اس کا 2 ایشو ہوئے. ایک تو ڈی ویلیویشن کی وجہ سے وہی کپڑا جو 40-50 روپے کورا پر میٹر تھا وہ ہو چکا ہے 74 روپیز اے میٹر, اس کی وجہ سے. اب 7 اس کے اوپر پھر ایڈیشنل جو ہوا ہے وہ 17% اور لگ گیا. تو وہ کپڑے کی انیشل کاسٹ اتنی ہے کہ وہ مارکیٹ میں اتنی جان نہیں ہے. تو وہ ان کا یہ کہنا ہے کہ کسی طرح سے آپ یہ جو ریٹ ہے اس کو کم کریں. تو یہی ہماری ایک اس وقت گزارش ہے. وسیم اقبال صاحب جو بزنس ریکارڈر کے سینئر رپورٹر ہیں, ہی از بین ڈیلنگ ود دس. جی آپ نے ایک اینیکڈوٹل سروے بھی کیا تھا لوگوں کا, عام لوگوں کا, اباؤٹ دا بجٹ. کیا تاثرات تھے؟ بیسیکلی تو کافی نیگیٹو امپیکٹ آیا, اسپیشلی جو ہمارے جو ہے پور اور جو لوور مڈل کلاس ہیں اور جو احساس پروگرام سے باہر ہیں اسپیشلی, کیونکہ ان کے جابز بھی ہیں مگر جابز ان کی پے ریز بھی نہیں ہو سکا. پرائیویٹ سیکٹر از ڈوئنگ سو بیڈلی. جی گورنمنٹ میں تو تھوڑا بہت انہوں نے کر دیا تھا لیکن پرائیویٹلی نہیں ہوا تھا. سیکٹر نیگیٹو گروتھ تھی پچھلے سال. سو رائٹ. اور اس کے علاوہ جو آپ کو پتا ہے کہ ڈالر کی قیمت جو ہے وہ روپے کے مقابلے میں جو ہے کافی گئی ہے, تو کافی نیگیٹو جو اس کا امپیکٹ جو آیا اس کے اوپر. اور جو بیسک چیز جو سارے لوگ کرتے ہیں, غریب بھی لیتا ہے, اور لنڈے کے اوپر جو ہے 10% جو انہوں نے ٹیکس لگا دیا ہے, اس سے زیادہ اور کیا زیادہ ہو گیا. دیکھیں میں وہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ ٹیکس تو مانگنے والا بھی ان کو دے رہا ہے. ٹیکس تو عام مزدور بھی 10,000 کا سامان جب لاتا ہے 2,000 دے کے آتا ہے. یہ کیوں کہتے ہیں لوگ ہمیں ٹیکس؟ یہ انڈائریکٹ ٹیکسوں کی بھرمار ہے. ڈائریکٹ ٹیکس جنہوں نے ڈائریکٹ ٹیکس دینا ہے ان سے وصول کرنے میں ناکام ہے. وہ بڑے لوگ ہیں, انہوں نے ابھی بھی ایم این ایس ٹی میں کچھ نہیں دیا ہے, لے کے بیٹھے ہیں. وہ تو کہہ رہے ہیں بڑا سکسیسفل ہوئی ہے. اینی وے خواتین حضرات, جیسے کہ آپ نے سنا ہمارے جتنے ڈفرینٹ سیکٹرز ہیں دے آر آل ویری کنسرنڈ اباؤٹ دیئر بزنس. جو بزنس سیکٹر ہے, جو پروڈکٹیو سیکٹر ہے, اور بیسک ایشو اٹ کیپس کمنگ بیک ٹو رجسٹریشن. دے آر ناٹ ولنگ ٹو رجسٹر, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ ہمیں رجسٹر کروائیں گے, ہمارے میں کیپیسٹی ہی نہیں ہے کہ ہم کسی طرح وہ جو فائل کر سکیں, کیونکہ ہمارے زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ جاہل ہیں, ان پڑھ ہیں, ان کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے. اور اگر وہ کسی اکاؤنٹنٹ کو ہائر کریں گے تو دیٹ ول بی اے کاسٹ دیٹ دے کی ناٹ بیئر. اس میں کوئی ریلیونس تو ہے. اجمل صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ ہمیں فکس ٹیکس کر لیں. یہ پہلے بھی تاجر برادری کے یہی کنسرنز رہتے تھے. پریویس ایڈمنسٹریشنز نے بھی کوشش کی تھی اور یہی ان کے تھا کہ فکس ٹیکس کر لیں. اور پرانی گورنمنٹس نے کچھ حد تک آپ کو اکوموڈیٹ بھی کیا تھا, اف آئی ریممبر.
تو بٹ دس گورنمنٹ اینڈ ود شبر زیدی صاحب ہی از کمیٹیڈ کہ ہم نے سب کو رجسٹر کرانا ہے. اور ایک بہت اچھا پوائنٹ جو اجمل صاحب نے کہا ہے کہ ٹیکس تو ہم سب دیتے ہیں, ہم ہر چیز پہ ٹیکس دیتے ہیں, ہم اپنی بجلی پہ ٹیکس دیتے ہیں, پانی پہ ٹیکس دیتے ہیں, ہم واٹ ایور وی کنزیوم وی پے ٹیکس آن اٹ ویدر وی آر پور اور رچ. انڈائریکٹ ٹیکسز کی تو بھرمار ہے, تو آپ وہ تو آپ نے کم نہیں کیے ہیں, مگر آپ نے یہ جو آپ ایکسپینڈ کر رہے ہیں اس میں آپ کو تھوڑے بہت پھر تھوڑے بہت تو نہیں کافی حد تک ایشوز آئیں گے. وی ول سی ویدر دا گورنمنٹ لائک ان دا پاسٹ کین نیگوشیٹ ود ایچ سیکٹر اور ان کو کر سکے. میرا خیال میں ابھی تک تو مذاکرات جاری ہیں اور ابھی پتہ نہیں کہ کیا ٹیکسیشن میجرز کو ریفارم کیا جائے گا. بٹ وی ڈو نیڈ دا منی. اور اس گورنمنٹ نے جو ریونیو جنریشن تھی وہ بہت ہی اپالنگلی پور تھی. they need to make some major changes. Federal Board of Revenue, again اجمل صاحب کو میں کوٹ کروں گی, انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو بیوروکریٹس ہیں اگر ایک بندہ آنیسٹ بھی ہو تو باقی سارے جنہوں نے کلیکٹ کرنا ہے وہ نہیں ہے, تو کیا کریں گے ہم. اجازت دیجیے اسی کے ساتھ, خدا حافظ.